جشن آزادی کی آمد آمد ہے. ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں اور تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. اسی حوالے سے کیتھیڈرل چرچ میں 14 اگست کے مناسبت سے تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں سٹی اور ٹریفک افسران نے شرکت کی. تقریب میں بچوں نے حب الوطنی کے اظہار کے لیے ملی نغمے پیش کیے. اس موقع پر پودا بھی لگایا گیا. کیتھیڈرل چرچ کے ڈین شاہد مہراج نے ملک سے محبت کا اظہار کیا اور ملکی ترقی میں ہمیشہ پیش قدم رہنے کا عزم ظاہر کیا. آج یہاں تقریب ہوئی ہے, اس میں ہم نے پودا بھی لگایا ہے, اس لیے کہ پاکستان کو ہر لحاظ سے ہم نے سرسبز بنانا ہے. تقریب میں کیک بھی کاٹا گیا اور شرکا میں سبز ہلالی پرچم بھی تقسیم کیے گئے. تقریب میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی. کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ جنیرہ الیاس, لاہور نیوز.